اسلم صاحب آپ تشریف اسلم سیکٹری جناب تومن پر جناب پیر مسلم آباد سے بھی پیش کرنے فرمائش پیر مسلم ہم بناونا
کلی پیر دے رہا ہوں بس دیا کے میرے دی فرمائش ہے کلی پیر دیا راما بچ پائی ہوئی ہے جناب دعوت دیتی مشکی بلال تو وہ بھی اپنی میری سرکار کی حاضری کمار فرد کہن گے گانا تارو میں وہ سناؤنا جنا بالکل تارو چاجدہ ہویا گانا انشاءاللہ دوسرا نہیں کوئی گندا شندا گانا نہیں گانا Let me into my own shizai.